Já o sexo! السلام علیکم، آج شب عاشور ہے، دس محرم کا دن ہے، رات کو جو ہے وہ اعمال وغیرہ پہ گئے ہوئے تھے اور ساری رات عبادت وغیرہ کرتے رہے ہیں، تو فجر کے بعد جو ہیں وہ میں سویا تھا، اب تقریباً اس کے بعد فاقہ رکھ لیا تھا، اب تقریباً 12:30 بجے جو ہے وہ میں نے نماز ادا کی ہے، تو تقریباً 1 بج گئے اور اب بس فاقہ کھولتا ہوں میں اور پھر جلوس پہ شرکت کرتے ہیں، فاقہ کشائی کرتے ہیں اور پھر نکلتے ہیں۔ دراصل نماز میں ہر سال جو ہے وہ باجماعت پڑھتا تھا، وہاں یہاں پہ ہمارے باجماعت جلوس میں جو ہے وہ نماز ہوتی تھی، لیکن میں کیونکہ اب آج کل چیئر پہ پڑھ رہا ہوں تو اس وجہ سے جو ہے وہ میں نے گھر میں ہی نماز پڑھ کے تو پھر نکلنا تھا جلوس کے لیے۔ بس اب جلوس کے لیے نکل رہے ہیں، جا کے جلوس میں شرکت کرتے ہیں، تو بس تھوڑے سے ہی فاصلہ ہے، آج کافی چلنا پڑنا ہے، تقریباً کوئی 5-6 کلومیٹر کا ہے رستہ جو پورا جلوس کرتا ہے، تو بس ابھی سیدھا جلوس میں شرکت کے لیے جا رہا ہوں۔ دکھاتی ہے
آج عاشور کے دن اتنی گرمی اور اتنا حبس ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پسینے سے میرے کپڑے بھی نیچے رہے ہیں اور یہ پسینے سے برا حال ہوا ہے، لیکن عزاداری کے لیے نکلے ہوئے ہیں اور عزاداری کر رہے ہیں. اب بس تھوڑی دیر میں جلوس کے ساتھ ساتھ ہیں اور اب ایف بلاک پہنچیں گے، وہاں پہ زنجیر زنی ہوگی. تھوڑی دیر بیٹھے ہیں، ذرا تھک گیا تھا یار بہت زیادہ، کیونکہ پسینے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اتنا برا حال ہوا ہوا اور پانی میں کافی زیادہ پی چکا ہوں. مجھ کو کیوں نظر نہیں آتا تیرے مظلوم بھائی کو غازی. جوان اکبر میں جوان اکبر مت کو جوان اکبر.
Jawan, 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 Jaw